बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 2024 का आखिरी दिन है। बहुत दोस्तों के टेलीफोन आए, मैसेजेस आए कि आप बराए मेहरबानी हर जो बुर्ज है उसकी वीडियो लगाएं। तो थोड़ी सी तमहीद बनूंगा, उसके बाद इंशाल्लाह एक एक बुर्ज की जो वीडियो है ना वो मैं आपके साथ आऊँगा। पहले जो बुर्ज है बुर्ज हमल। अब वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको इससे एक बात अर्ज करूं कि ये बात याद रखें, हर सितारा हर बंदे को फ़ायदा नहीं देता। किसी को उसने बहुत ज़्यादा फ़ायदा देना है, किसी को थोड़ा फ़ायदा देना है। ये असल में उसके ज़ायचे पैदाइश के जो उस तारे की जगह होती है वहाँ से शुरू होता है। अब दोस्तों समझाने के लिए एक बात अर्ज करूं कि जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त में जो सितारे थे वो मतलब उसमें एक सितारे का सिर्फ बयान करूंगा कि नेपच्यून जो था वो बुर्ज मिज़ान में था। और आज 1947 से लेके 2024 गुज़र गया, 2025 में नेपच्यून जो है ये अपना बुर्ज चेंज करेगा और बुर्ज हमल में आएगा। और ये जो नेपच्यून अपना बुर्ज चेंज करेगा ये 31 मार्च 2025 को अपना बुर्ज चेंज करेगा। अब आप ये देखिए कि 6 बुर्जों का फासला जो है ये इस तारे ने 1947 से लेके अब तक ये तय किया। तो लोग बहुत सवाल करते हैं जी हालात यहाँ ख़राब हैं, बाकी जगह पे ठीक है। पाकिस्तान का बुर्ज हमल है, लिहाजा मैं पहले वीडियो में ये बात अर्ज करता चलूँ कि देखें इस वक्त में कितने लोग पैदा हुए बुर्ज हमल के मातहत और किसके क्या हालात रहे, अब क्या हालात रहेंगे। ये एक इल्मी गुफ्तगू है। तो बुर्ज हमल वालों के लिए इस दफ़ा जो ये 2025 का आगाज़ होगा तो इस दिन जो सितारे हैं इनके ज़ायचे में ये सितारे 1 जनवरी को रास 0 दर्जे पे बुर्ज हमल में मौजूद होगा। और इस साल जो रास है और ये 12 जनवरी 2025 को अपने बुर्ज तब्दील कर जाएंगे। और रास और ज़म हमेशा उल्टा चलते हैं, बाकी सारे सितारे सीधा चलते हैं। वो कभी रिवर्स भी होते हैं लेकिन ये हमेशा ही रिवर्स रहते हैं। तो ये रास जो है बुर्ज हमल से पिछले बुर्ज में चला जाएगा जहाँ ग्रहण के असरात अब आएंगे। वो बुर्ज हौत है जो बुर्ज हमल वालों का 12वां बुर्ज है। अब बुर्ज हमल वालों के क्या हालात रहेंगे। इस साल इनका सितारा शुरू से ही मरीख जो है वो नेगेटिव होगा प्लूटो के साथ। बुर्ज हमल जिन लोगों का है दोस्तों, एक उनका जो टाइम ऑफ बर्थ, डेट ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ को जब हम मिलाएंगे तो आंसर आएगा कि इनका जो बुर्ज है वो बुर्ज हमल है। डेट से ये कभी नहीं होता कि फ़लाँ तारीख से फ़लाँ तारीख तक ये बुर्ज रहेगा। ये सब गलत है और गलत फहमी और शदीद गलत फहमी। अगर एक ही बुर्ज पूरा महीना चलता तो एक ही शक्ल सूरत के मर्द औरत पैदा होते हैं। ये कानून कुदरत है। सितारे चेंज होते हैं और एक ही शक्ल के बहुत कम लोग आपको दुनिया में देखने को मिलते हैं। मिलते ज़रूर हैं। यहाँ से आपको समझ आना चाहिए कि इल्म जो है वो एक और बात है और बातें करना और बात है। तो बुर्ज हमल वाले जो लोग हैं इनका बुर्ज हमल है, सितारा इनका मरीख है, पत्थर इनका सुर्ख याकूत है। और इसके साथ साथ मैं ये बयान करता चलूँ कि इनका जो इसमें आज़म है मेरी तहकीक में वो है या मुहय्यो या मुमीतो। आपको किसी से कोई इजाज़त लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपना अल्लाह ताला का आपके साथ एक डायरेक्ट तलक है, वो आपका खालिक है, वो आपका मालिक है। आप अपना इसमें आज़म पढ़ें, अल्लाह से रब्ता करें, किसी की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह हर टाइम मौजूद है। वो कहता है ना मुझे नींद आती है, मैं हर टाइम देखता हूँ अपने बंदे को, तो उससे रब्ता करें। तो हम ये जो इस वक्त सूरत हाल है, इस साल के शुरू में ये मरीख रिवर्स रहेगा। और जो मरीख ये रिवर्स रहेगा ये आने वाले वक्त में अभी रिवर्स ही चलेगा और ये वापस जाएगा बुर्ज सरतान में। और जो बुर्ज सरतान है ये बुर्ज हमल वालों का चौथा खाना है जो वालदा से, ज़मीन और जायदाद से और बैरून मुल्क रोज़गार से तल्लुक़ रखता है।
جب یہاں پہ مریخ آئے گا دوستو تو یہ ان تمام چیزوں میں جو میں نے آپ سے بیان کی یہاں پہ مشکلات لائے گا، الجھنے لائے گا۔ اگر کسی صاحب نے کوئی پراپرٹی پرچیز کی، کوئی زمین خریدی اور غلطی سے اس نے قبضہ نہ لیا یا کاغذ چیک نہ کیے تو اب وہ مشکلات میں پھنس جائے گا اور اسے دوبارہ نہیں یہاں ملے گا، وہ رقبہ، وہ جگہ، وہ زمین نہیں ملے گی۔ یہ ذائچہ ہے، یہ یہی بیان کرتے ہیں۔ تو جنرلی جو پہلے 4 سے 5 مہینے ہیں برج حمل والوں کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور اس میں ان لوگوں کو بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے جو کسی بھی یونیفارم ادارے سے تعلق رکھتے ہیں، پولیس میں ہیں، فوج میں ہیں، سرجن ہیں اسپیشلی، اور وہ تمام لوگ جو اسلحے کا بزنس کرتے ہیں وہ بھی مریخ کے ماتحت آتے ہیں، وہ تمام لوگ جو لوہے کا بزنس کرتے ہیں وہ بھی اسی کے ماتحت آتے ہیں۔ لہٰذا یہ جو وقت ہے پہلے 5 مہینے کا، اس دفعہ یہ ان کے لیے ذرا مشکلات لائے گا، اور جنہوں نے چھلانگ مارنے کی کوشش کی یا جو سمجھتے تھے کہ ہم بہت بڑے تیراک ہیں اور دریا ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ان کو سوچ سمجھ کے چھلانگ مارنی چاہیے کسی بھی کام میں، ورنہ ان کے ڈوبنے کے چانسز جو ہے نا وہ بڑھ جائیں گے۔ اور یہ جب مریخ برج سرطان میں ریورس ہوگا تو اسپیشلی یہ بتاتا ہے کہ برج حمل والوں کو ویسے بھی پانی کے نزدیک نہیں جانا چاہیے، کیونکہ ان کا ستارہ برج سرطان پانی والا جو برج ہے وہاں پہ ریورس ہے اور یہاں اس کو حبوط ہوتا ہے، یہ فقیر بن جاتا ہے۔ اور یہی میں نے آپ سے عرض کیا کہ پریڈکشن میں نے کی تھی جو آن ریکارڈ ہے 2024 کی، میری بہت ساری پریڈکشنز ہیں، کچھ ٹھیک ہوئیں، کچھ غلط بھی ہوئیں، کوئی بات نہیں، لیکن میجورٹی الحمدللہ ٹھیک رہیں۔ میں نے پہلے عرض کیا، اب بھی عرض کیے دیتا ہوں کہ خالق کے جو فیصلے ہیں مخلوق نہیں پہچان سکتی کہ خالق نے کیا فیصلہ کیا ہے، وہ مالک ہے، اس کا ہر فیصلہ قوی ہے اور غالب ہے۔ تو برج حمل والے لوگوں کو اس سال کے پہلے 5 مہینے سمندری سفر سے، دریائی سفر سے، کسی قسم کے ایڈوانچر سے محتاط رہنا چاہیے، اپنی زندگی، اپنی جان جوکھم میں نہ ڈالے۔ اور دوسری بات میں بہت اہم یہاں بتاتا چلوں کہ وہ تمام لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم اس ملک سے اب باہر چلے جائیں گے، اور اسپیشلی اگر ان کا تعلق برج حمل سے ہوا تو ان کے لیے وہاں مشکلات کا آئیں گی، وہاں جا کے رہنا، وہاں بسنا، وہاں روزگار حاصل کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ یہ جو مریخ ہے یہ اپنے حبوط کے خانے میں ہوگا اور یہ وہاں ان کے لیے شدید مشکلات لائے گا۔ اور برج حمل والے لوگ جو ہیں یہ بنیادی طور پہ جنگجو طبیعت کے اور راہبر قسم کے ہوتے ہیں، ان کے اندر بڑا جذبہ پایا جاتا ہے، یہ کسی بھی کام کو سر انجام دیتے ہیں۔ تو اس وقت میں اگر انہوں نے کوئی نئی منزل دریافت کرنے کی کوشش کی یا نئی باتیں کرنے کی کوشش کی تو یہ مشکلات کا شکار ہو جائیں گے۔ اس کی دوسری دلیل سب سے بڑی یہ ہے کہ ان کے ذائچے کے 10ویں خانے کا حاکم زحل جو ہے اس نے جسٹ اپنی ریورس ختم کی ہے، ابھی وہ 2 درجے واپس آیا ہے اور ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں موجود ہے، اور 12واں خانہ نقصانات سے، قید سے، ان تمام چیزوں سے تعلق رکھتا ہے۔ سمجھانے کے لیے یہ بات کرتا چلوں کہ لوگ جو ڈنکی لگاتے ہیں، یہاں سے باہر جاتے ہیں مہمجو ٹائپ کے کہ کوئی بات نہیں ہم پیدل بھی پہنچ جائیں گے، ہمارے اندر قدرت نے بڑی طاقت دی ہوئی ہے یا ہم بڑے طاقتور ہیں، تو اس دفعہ یہ جو لوگ ہیں جو اس سمت میں جائیں گے، ڈنکی لگانے کے لیے سفر کریں گے خدا نہ خواستہ اللیگل، تو یہ مشکلات کا شدید شکار ہوں گے، کیونکہ زحل ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے اور یہاں راس آنے والا ہے۔ تو راس اور زحل کا جو کران ہوگا ان کے ذائچے میں، وہ ان کو جیلوں میں ڈال دے گا، ہسپتالوں میں لے جائے گا اور ان کی زندگی اجیرن کر دے گا۔ تو سب سے زیادہ جو الارمنگ ذائچہ ہے میں سمجھتا ہوں پہلے 5 مہینے کا، بلکہ اپریل کے اینڈ تک جو سب سے زیادہ مشکل ذائچہ اس دفعہ برج حمل والوں کا ہے۔ سیم میں نے عرض کیا کہ پاکستان کا ذائچہ یہیں سے شروع ہوتا ہے، لہٰذا اپریل کے اینڈ تک پاکستان میں حالات بھی ذرا خراب رہنے کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ دوستو، جو علم ہے یہ آپ کو عقل سے نوازتا ہے، شعور سے نوازتا ہے، یہ کہتا ہے کہ آپ ساری عمر یہ کام کرتے رہے، اب یہ وقت نہیں ہے، یہ نہ کیجیے گا۔ تو میرا برج حمل والوں کو یہی مشورہ ہے
کہ بہت محتاط رہیں، اپنی زندگی کو داؤ پہ نہ لگائیں. یہ سال ان کے لیے ذرا مشکلات لائے گا. اپنے گھر والوں کا اپنا خاص خیال رکھیں. اس کے بعد جو ان کی صورتحال ہوگی وہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ بہتری کی سمت میں جائے گی.